बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान टुडे के साथ मैं हूं मंसूर आजम काजी। नाज़रीन, अब से कुछ ही लम्हे पहले मरियम नवाज़ शरीफ विहाड़ी के अंदर ख़िताब कर रही थीं और उस ख़िताब के अंदर उन्होंने अपने ग्रीवियंसेस और जो कुछ इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ हो रहा है, उनके लीडरान के साथ हो रहा है, उनके जो फॉलोअर्स हैं उनके साथ हो रहा है, उसके ऊपर अपना व्यू पॉइंट दे रही थी और साथ मैसेज भी कन्वे कर रही थी टू द जुडिशरी और इस पूरे सिस्टम को लेकर। सवाल ये है आज कि इमरान खान तहरीक इंसाफ के अंदर जो इस वक्त टूट फूट है उसकी ज़िम्मेदारी किस पे है? क्या उसकी ज़िम्मेदारी इमरान खान पर है? क्या उसकी ज़िम्मेदारी इमरान खान के एंटी इस्टेब्लिशमेंट बयानिए पर है, या उसकी तमाम तर ज़िम्मेदारी 9 मई को होने वाले बदकिस्मत वाक़यात पे है? आई एम वेरी ग्रेटफुल, मुझे इस वक्त इस्लामाबाद स्टूडियोज़ में ज्वाइन किया है अस्मा अरबाब आलमगीर ने, सीनियर रहनुमा है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की। अस्मा जी, बहुत शुक्रिया आपके टाइम देने का और आपके वेट करने का। अस्मा जी, मुझे सबसे पहले बताइएगा, ये जो टूट फूट जिसका हम डेली बेसिस के ऊपर कम से कम 5 से 10 रहनुमा देख रहे हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, जो बड़े विद हैवी हार्ट आंसुओं के साथ रोकर वो कहते हैं कि जी हम पीटीआई छोड़ रहे हैं, हम ऐसी पीटीआई का हिस्सा कभी भी नहीं थे जिसने 9 मई के ये तमाम वाक़यात किए। सो सवाल वो जो मैं अभी पहले कर रहा था, इसकी पीटीआई की इस सिचुएशन में जो बिखर रही है उसकी जिम्मेदारी आप किस पे समझती हैं? उसकी जिम्मेदारी आप इमरान खान पे समझती हैं, उस बयानिए पे समझती हैं जो इमरान खान का एंटी इस्टेब्लिशमेंट है, या सिर्फ और सिर्फ 9 मई को जो हुआ है उसके बाद ये सब कुछ पीटीआई के साथ हो रहा है? जी आसफा जी की जी आवाज़ नहीं आ रही। मैं इतने नाज़रीन एक छोटी सी ब्रेक लेते हैं जी, जब ब्रेक से वापस आते हैं तो कंटिन्यू करेंगे, मेरे साथ रहिए। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक जी आसमा जी, आपके लिए सवाल छोड़ गया था, तहरीक इंसाफ में जो इस वक्त टूट फूट नज़र आ रही है, इसकी जिम्मेदार आप किसको समझती हैं? देखिए जी, ये जो इन्होंने ये इमरान खान साहब जब ये वज़ीर आज़म इसकी कुर्सी से उतरे तो इन्होंने ये जो हकीकी आज़ादी का स्लोगन इस्तेमाल किया। पहले तो ये चाहिए कि सुप्रीम कोर्ट को तब ये पूछना चाहिए था ना कि हकीकी आज़ादी का आप जो सारे मुल्क को में बलवा लगा रहे हैं और सारे मुल्क को उकसा रहे हैं, तो क्या ये किसी मुल्क में इसकी इजाज़त है? क्या ये फिर इन्होंने ये हकीकी आज़ादी तो नहीं थी, ये तो इंतकाम था कि इस्टेब्लिशमेंट से इंतकाम था इनका। ठीक है, वो ही वांटेड टू बी अ प्राइम मिनिस्टर फॉर लाइफ। हमारे ख्याल में उसको, मेरे ख्याल में जो लोग इनके साथ थे और जो इनको लाए थे, उन्होंने ये दिलासा दिया था कि हम यू आर द प्राइम मिनिस्टर फॉर लाइफ। फिर उन्होंने ये इंतकामी कार्रवाई शुरू की। इंतकामी कार्रवाई में ये 1 साल इन्होंने सेशंस दिए, इन्होंने लोगों को ट्रेन किया। कम से कम हम अपने सूबे के बारे में, KPK से जहाँ से हम बिलोंग करते हैं, तो हम तो कह सकते हैं कि इन्होंने बिलखसूस ट्रेनिंग दी इनको। अगर आप याद करें, पिछले साल नवंबर दिसंबर में पेशावर के कोर कमांडर के घर ये सारे लोग मौजूद थे। बिल्कुल ऐसे हुआ था। ये अब की बात तो नहीं है कि 9 मई को सिर्फ ये लोग निकले हैं, ये लोग तो रिपीटेडली निकले हैं। ये तो मासूम आवाम है, मासूम वर्कर्स है, जिनको इन्होंने और इनकी टीम ने अपने मकासद के लिए इस्तेमाल किया। पाकिस्तान में एक बगावत सी सिचुएशन क्रिएट करने के लिए, पाकिस्तान में दुनिया को दिखाने के लिए। यू सी, पाकिस्तान एक न्यूक्लियर पावर है। आप दुनिया को दिखा रहे हैं कि पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट को आपने दिन दहाड़े हर किस्म की गाली दी, हर किस्म की आपने बेइज्जती की। इसके पीछे तो आपका एक एजेंडा था। ये जो बोलते हैं कि ये बड़ी UK की मिसालें देते हैं इमरान खान साहब, तो मुझे बताइए, UK में जो लोग निकलते हैं, आप इनको, आपका चैनल जा रहा है सारी दुनिया में, तो उनको पूछें कि क्या आप लोग उधर इस्टेब्लिशमेंट के बारे में इस तरह से बोल सकते हैं? उस तरह से आप गालियां दे सकते हैं? कैन यू चैलेंज द इस्टेब्लिशमेंट इन UK और अमेरिका में हाल ही में कितने लोगों को पार्लियामेंट के ऊपर चढ़ाई के लिए उम्र कैद की सज़ा मिली है? तो अगर आज इनसे पूछताछ की जाएगी और इनसे तो इसमें क्या दो राय है? इस मुल्क में क्या कानून नहीं होगा? आप शहीदों की तस्वीरों को जलाएं, शहीदों की मॉन्यूमेंट्स को जलाएं।
اچھا لیکن آسما جی ہماری مجھے اس زندگی میں ہم نے KPK میں یہ بھی دیکھا ہے نا کہ طالبان آئے، دہشت گرد آئے، لیکن کبھی ہم نے یہ نہیں دیکھا کہ قلعہ بالسار کے اوپر حملہ ہوا ہے۔ عمران خان کی ٹریننگ کے لوگ وہ قلعہ بالسار کے اوپر چڑھ گئے، تو آپ پھر دہشت گردوں کو کیا کہہ رہے ہیں؟ ادھر جو بلوچستان میں وہ جو بنے ہوئے ہیں لبریشن فورسز، پھر ان کو کیا میسج دے رہے ہیں؟ اگر آپ کا قومی لیڈر آسما جی کہہ رہے اس میں کہ مجھے یہ ایک جائز چیز ہے، بتائیے گا ذرا، جس طرح ابھی آپ کہہ رہی ہیں تو اس سے ہم لوگ کیا نریٹ کریں؟ ایک کہ عمران خان کا اینٹی اسٹیبلشمنٹ بیانیہ کیا وہ وجہ ہے اس سارے سینیریو کی، یا جو 9 مئی کو ہوا ہے وہ وجہ ہے؟ اور یہ جو عمران خان کی اور جو اسٹیبلشمنٹ کی اس وقت جنگ چل رہی ہے، اس کا خمیازہ PTI نے بھگتنا ہے، جمہوریت نے بھگتنا ہے، یا ریاست پاکستان نے بھگتنا ہے؟ دیکھیں جی، پہلے تو پاکستان میں جمہوریت ہے، لیکن جمہوریت کا مطلب یہ تو نہیں ہے، ہمیں ایک لائن ڈرا کرنی ہے کہ ہم اپنے شہداء کو، اپنے غازیوں کو اور اسٹیبلشمنٹ کو ہم ایک نشانہ بنائیں۔ اگر آج اسٹیبلشمنٹ کمزور ہوگی تو یا عمران خان جائے گا ہمارے لیے یہ بارڈروں پہ دفاع کرنے کے لیے، تو ادھر یہ لائن ڈرا ہونی چاہیے۔ پاکستان رہے گا، پاکستان کی دفاع مضبوط رہے گی، پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ مضبوط رہے گی تو سیاست پلے گی اور سیاسی پارٹیاں ادھر الیکشن کریں گی۔ تو یہ تو ایک سسٹم ہے یہاں پر، اگر ان کو یہ کیوں اتنا ناگوار گزرا کہ وہ 3.5 سال بعد چلے گئے؟ یہ تو جمہوری نظام ہے۔ اگر اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کو نکالا، آپ جمہوری سسٹم میں آپ ووٹ نہ لے سکے، اور تو آپ کیا ملک میں آپ آگ لگا دیں اور آپ اسٹیبلشمنٹ کو نشانہ بنائیں، تو یہ بات بالکل سچ بیٹھتی ہے کہ یہ ایک ملک دشمن ایجنڈے پر تھے۔ یہ آپ یہاں نہیں ایکسیپٹ کر سکتے کہ صرف یہ ایک عام سیاسی پارٹی ہے، یہ وہ پارٹی ہے جو ملک دشمن ایجنڈے پر عمران خان آج تک کام کر رہے ہیں، اور یہ اٹ واز انویٹیبل کہ یہ سٹیپس لیے جاتے۔ اگر یہ سٹیپس نہ لیتی تو کیا ملک میں تو بالکل بغاوت انہوں نے قائم کر دی تھی، اور آپ یعنی ہمارے جو عوام ہے، جو ینگ جنریشن ہے، آپ ان کو اکسا رہے ہیں۔ آپ ان کی 1 سال کی تقریریں نکال کر دیکھیں تو یہ پاکستان کا کیا اچھا اس نے کیا ہے۔ بالکل ٹھیک۔ اچھا لیکن اب ایک چیز بتائیں، جس دور سے اس وقت پاکستان تحریک انصاف گزر رہی ہے، اس دور سے، اس مشکلات سے، اس اینٹی اسٹیبلشمنٹ بیانیے سے اور ان تمام تکالیف سے جو ایک عام ورکر کو ہو رہی ہیں، جو PTI کے رہنماؤں کو ہو رہی ہیں، اس سے پیپلز پارٹی بھی گزری ہوئی ہے، اس سے نون لیگ بھی گزری ہوئی ہے، آج کے اس سینیریو میں کیوں اتنا فرق ہے کہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ رہنما آتے ہیں، اس کے بعد پریس کانفرنس کرتے ہیں اور لا تعلقی کا اظہار کرتے ہیں کہ جی نہ ہم اس بیانیے کے ساتھ ہیں، نہ ہم اس پولیٹیکل پارٹی کے ساتھ ہیں، اور نہ ہم عمران خان کی ویژن کے ساتھ ہیں۔ آپ لوگوں نے تو اتنی مارے کھائی ہوئی ہیں، آپ لوگوں نے تو نہیں اپنی پارٹی چھوڑی، اس کو آپ کیسے انالائز کر رہی ہیں؟ دیکھیں جی، یہ تو بہت بے انصافی ہوگی کہ آپ عمران خان کو ذوالفقار علی بھٹو کے ساتھ یا بے نظیر بھٹو کے ساتھ آپ ان کو کمپیئر کریں گے۔ یو کی ناٹ کمپیئر ہم۔ آج عمران خان پاکستان میں بیٹھ کر ان کے جو فرسٹ ایئر کے لیڈران ہیں، سیکنڈ ایئر کے لیڈران ہیں، وہ خود یہ بیان فرما رہے ہیں کہ ہمیں نہیں معلوم تھا کہ اس شخص کا انٹرنل ایجنڈا یہ ہے، ہمیں نہیں معلوم تھا کہ یہ شخص جو ہے اس نے مطلب اس کا اینڈ گیم جو تھا وہ یہ تھا۔ ان کے پارٹی کے فرسٹ ایئر کے لیڈران، سیکنڈ ایئر کے لیڈران، وہ ورکر اور نیچے لوگ تو آپ چھوڑیں، وہ آج یہ آ کر یہ خود آپ کے چینلز پہ آ کر یہ کہہ رہے ہیں، اور جب اس کے پاس کوئی جواب نہیں ہوتا تو کہہ رہے کوئی زبردستی نہیں ہو رہی، بالکل صحیح، جو نہیں جا رہے وہ نہیں جا رہے، لیکن دا میجورٹی آف دا پیپل جو ان کے پاس ہے وہ بالکل وہ ایک پاکستانی ہے۔ ہو سکتا ہے کہ ان کو ان چیزوں کا علم نہ ہو کہ اس شخص کا یہ ایجنڈا تھا، اس شخص کا یہ ایجنڈا تھا کہ بالکل پاکستان مخالف۔ جب تک کہ آپ اس شخص کے ایجنڈے کو پاکستان پیپلز پارٹی کے سٹرگل کے ساتھ اگر آپ کمپیئر کریں گے تو یہ تو بہت زیادتی ہوگی۔ وہ تو ایک عامر کے خلاف سٹرگل تھی، یہاں تو کوئی عامر نہیں بیٹھا، یہاں تو ایک جمہوری سیٹ اپ بیٹھا ہوا ہے۔ آسما جی، آسما ارباب عالمگیر، تھینک یو ویری مچ، آئی ایم ویری گریٹفل۔ ساتھ جی رحیم، بہت شکریہ آپ کا۔ ناظرین، نئی سیاسی جماعت منظر عام پر آنے لگی ہے اور اس کی سربراہی جو ہے کہا جا رہا ہے کہ جہانگیر خان ترین کرنے جا رہے ہیں۔ PTI کے بہت سارے لوگ
रहनुमा, सीनियर रहनुमा, प्रोविंशियल लेवल के, नेशनल लेवल के अपेरेंटली लग रहा है कि जी जहांगीर खान तरीन को मिल रहे हैं और उनके ग्रुप को ज्वाइन कर रहे हैं। मेरे साथ इस वक्त मौजूद हैं ओन चौधरी, मावने खुसूसी हैं वज़ीर आज़म पाकिस्तान के और जहांगीर खान तरीन ग्रुप के बहुत ही अहम रुकन। बहुत शुक्रिया चौधरी साहब आपके टाइम देने का। ओन साहब मुझे सबसे पहले बताइएगा, ये जो नई जमात या एक फॉरवर्ड ब्लॉक बन रहा है और कहा जा रहा है कि जी इसको हेड जहांगीर खान तरीन करेंगे, इसमें कितनी हकीकत है और कितने लोग आप लोगों से राब्ते में है जी? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया। देखिए जी, जो हालात और जो सियासी माहौल हमारे मुल्क का बन गया है, सबसे पहले तो मैं आपको ये कहना चाहूँगा कि जो 9 मई का जो वाक़या है, बड़ा तकलीफ दे वाक़या है हमारे मुल्क के लिए। हमारे यूथ को जैसे उनको पॉइजन किया गया हमारी आक अफवाज के खिलाफ, ऐसा तारीख में कभी नहीं हुआ कि हमारे ऐसे हसास जगहों के ऊपर अटैक हो। ये तो ऐसी चीज़ों को हमने कभी सोचा भी नहीं था कि पाकिस्तान में ऐसे वक्त भी कभी आएगा कि वो हमारे घरों में, वो जिन्ना हाउस जो है वो हमारा एक पाकिस्तान का एक यूनिक चीज है, हिस्सा है, और इसमें बड़ा दिल को तकलीफ होती है। लेकिन इसके साथ साथ देखें, जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोग जो छोड़ रहे हैं तहरीक इंसाफ को, हमने भी बड़ी मेहनत की थी इस जमात में। हमने अपने एक विजन के साथ, और फिर आहिस्ता आहिस्ता हमें ये महसूस हुआ कि शायद इसका ये कोई पर्सनल चीज़ों के ऊपर, एजेंडे के ऊपर काम ज़्यादा होता है और मेहनत को ज़्यादा इतना अप्रिशिएट नहीं किया जाता। एनीवे, हमने तो कॉज के लिए किया था। लेकिन अब जो लोग पीटीआई छोड़ रहे हैं, जाहिर है आप देखें कि जो वाकया हो गया है, इसको वो कैसे डिफेंड करें, कैसे अपने आप को, अच्छे लोग हैं पीटीआई में, अच्छे लोग हैं, उन्होंने उनकी बड़ी खिदमात हैं, और वो लोग अपने आप को डिफेंड नहीं कर सकेंगे आगे। और तारीख में भी कभी आप अगर ये चीज़ जब भी याद रहेगी, और ये बड़ी तकलीफ दे चीज़ है, और ये बड़ा इसके असरात खत्म नहीं होंगे। और ये तो एक तारीख लम्हा है जो 9 मई का वाकया है, और इसके साथ कैसे डिफेंड करेंगे। अच्छा, लेकिन ओन साहब मुझे 2 चीजें जरा बताइएगा। ठीक कह रहे हैं आप, एक सिनेरियो ये है जो अभी मैं पहले भी बात कर रहा था, क्या ये सब कुछ जो टूट फूट, जो बिखरना शुरू हुई है पीटीआई, ये 9 मई की वजह से हुई है, या आपको लगता है कि ऑलरेडी अंदर ऐसे ग्रुप्स बन चुके थे जो वे आउट निकाल रहे थे और ये एक बहाना बन गया 9 मई को जो वाकयात हुए हैं? देखिए जी, जो सियासी जमातों में टूट फूट या लोगों की नाराजगी होती हैं, लेकिन जो बेसिकली जो तहरीक इंसाफ का स्ट्रक्चर जो था ना, जिसको डेवलप किया, वो जहांगीर तरीन साहब ने किया। मैं कुछ ज्यादा नहीं कहूँगा, लेकिन ये सब कहते हैं और सब ने देखा भी है, और अल्लाह का करम भी हुआ कि उनकी मेहनत जो है वो रायगा नहीं गई, और तहरीक इंसाफ हुकूमत में आई। और बहुत सारे सियासी लोग जो थे ना, वो तरीन साहब की ही गारंटी पे, तरीन साहब की ही वजह से पीटीआई में शमूलियत इख्तियार की और पीटीआई के अंदर पीटीआई का हिस्सा बने। और वो बरमला कहते थे कि हम जहांगीर तरीन साहब की वजह से तहरीक इंसाफ में आए, क्योंकि वो सियासी लोगों को मिलते थे। तो आपको सियासी लोगों को लुक आफ्टर करना पड़ता है, आपको उनकी तहफ़्फ़ुज़ात को दूर करना पड़ता है। तो ये ऑलरेडी कुछ लोग जो थे वो नाराज भी थे, नाला भी थे, कुछ और नए लोग आगे जिनको कॉन्स्टिट्यूएंसी पॉलिटिक्स का कुछ पता नहीं है, जिन्होंने कभी शायद यूसी का इलेक्शन नहीं लड़ा होगा, उनको पार्टी के चीफ ऑर्गेनाइजर बना दिया गया। तो ये चीजें तो इनकी पार्टी में ये चीजें तो चलना शुरू हो गई थी, लिहाजा। लेकिन जो 9 मई का वाकया है, उसके बाद तो ये जो डैमेज, ये कॉज जो ये डैमेज जो हुआ, ये तो पूरा हो ही नहीं सकता। और इसलिए ये लोग छोड़ेंगे और अभी मजीद लोग छोड़ेंगे। कितने लोगों का राब्ता है? अपने आप को जस्टिफाई नहीं कर सकेगा। और सब कितने लोगों का राब्ता हुआ है आपके साथ, और क्या स्ट्रैटेजी क्या है इस वक्त आप लोगों की? देखें, जो तरीन साहब के पर्सनली भी लोगों से अच्छे ताल्लुकात रहे हैं, उनको लोग, ये नहीं है कि अभी मिलना शुरू है, उनको लोग पहले भी उनके साथ लोग राब्ते में रहते थे। उन्होंने अपना एक ताल्लुक, अपना एक जो है लोगों के साथ पर्सनल रिलेशन डेवलप किया हुआ था और है। और इस तरह लोग अभी भी उनको राब्ता कर रहे हैं, लोग उनको अप्रोच कर रहे हैं, और मुझसे भी लोग राब्ते में। हमारा जो भी आगे वो फैसला करेंगे, वो तो लोगों ने तो जाहिर सी बात है किसी न किसी शेल्टर में आना है, तो इसको किस तरह ये शेप अप करना है, ये तो इंशाल्लाह अगले
ایک دو دنوں میں آپ کے سامنے آ جائے گی یہ چیز بالکل ٹھیک ہے. کیا ہونے جا رہا ہے. اون صاحب مجھے ذرا یہ بھی بتائیں کہ ایک بڑا اسٹرانگ ویو پوائنٹ پی ٹی آئی کے اندر یہ ہے کہ یہ جو لوگ چھوڑ کے جا رہے ہیں جی ٹھیک ہے جا رہے ہیں, انہوں نے پہلے بھی بہت ساری پارٹیز بدلی ہیں اینڈ آل دیٹ, آپ ان لوگوں میں سے ہیں جو پہلے دن سے عمران خان صاحب کے ساتھ تھے, اینڈ جو ہوا دیٹ واز ویری انفارچونیٹ. آج یہ کہا جاتا ہے کہ جی ووٹ بینک جو ہے وہ تو عمران خان کا, یہ لوگ چلے بھی جائیں گے تو پھر بھی ووٹ بینک عمران خان کا ہی رہے گا, اس کو آپ کیسے رسپونڈ کریں گے؟ دیکھیں تحریک انصاف کا جو نظریاتی ووٹ ہے, تحریک انصاف, میرا نہیں خیال کہ میں نے تو یہ ملیٹنٹ ونگ تو پہلے دیکھا ہی نہیں تھا تحریک انصاف میں. یہ تو میں نے ان لوگوں کو کبھی پہلے, میری تو نظر ہم نے تو ایک گراس روٹ لیول تک کام کیا. میں نے تو ایسا ہجوم, میں نے ایسا جتھا, میں نے ایسا پریپیئرڈ جو ہے, میں نہیں کہنا چاہتا لیکن پھر بار بار کہتا ہوں کہ میں نے ایسا ملیٹنٹ ونگ نہیں دیکھا تھا تحریک انصاف میں جو مجھے 9 مئی میں نظر آیا. تو جو اس چیز کو, پاکستان کی عوام بھی بڑی باشعور عوام ہے, پاکستان کی عوام کو اپنی افواج پاکستان سے محبت ہے, پاکستان کی عوام اتنی بے وقوف نہیں ہے. یہ ہماری افواج پاکستان بھی ہماری ریڈ لائن ہے. تو آئی ڈونٹ تھنک کہ اگر آپ یہ کہیں کہ جی پی ٹی آئی کا ووٹ بینک جو ہے وہ ایک انفرادی حیثیت اور انفرادی شخص کے نام کے ساتھ ہی ہے, یہ آپ آگے آگے دیکھیں گے کہ لوگوں کے مائنڈ چینج ہوگا, لوگوں کو پتہ چلتا جا رہا ہے کہ یہ تو جو ہم سوچ رہے تھے ایکچولی یہ وہ نہیں ہے, یہ تو کسی اور ایجنڈے پہ کام ہو رہا تھا. یہ جو ٹھیک یہ جو پی ٹی آئی کے ملیٹنٹ ونگ کی آپ نے بات کی اور جو کچھ ہوا اس کو پورا ملک کنڈیم کر رہا ہے اور بالکل ایسے ہی ہے, لیکن اس صورتحال کے اندر حکومت, آپ حکومت میں بھی ہیں, پی ٹی آئی کو کلعدم کرنے کی خواجہ آصف صاحب نے بارہا ذکر کیا اور کہہ رہے ہیں حکومت اس پہ بالکل پریکٹیکلی امپلیمنٹ کرنا چاہ رہی ہے. کچھ سٹیک ہولڈرز ہیں پولیٹیکل جو نہیں چاہتے, اس کو آپ کیا سمجھتے ہیں؟ پی ٹی آئی کو کلعدم جماعت قرار دے دینا چاہیے؟ دیکھیں میں اپنا پرسنل ویو دوں تو میں تو کہتا ہوں کہ ان کی تو معافی ہونی نہیں چاہیے, سیدھی سی بات ہے. جو انہوں نے کر دیا ہے وہ ہندوستان نے نہیں کبھی 70-75 سال کی تاریخ میں نہیں کبھی کر سکے, نہ کبھی کر سکیں گے. جو آپٹکس انہوں نے دکھا دی ہیں پوری دنیا میں, اور جو وحشیانہ, میں تو کہوں گا کہ یہ لوگ, پتہ نہیں, شاید مجھے تو یہ حیرت ہے کہ یہ کیسے, یہ کون لوگ تھے جو پاکستان سے جن کو محبت نہیں ہے, یہ وہ لوگ تھے جو کہ یہ ایسی لائن کراس کر کے جو کہ دنیا میں ہماری دشمن نہیں کر سکے, وہ انہوں نے دنیا کو دکھا دیا کہ ہم نے یہ کیا ہے. اور میرے خیال سے ان کی معافی ہونی ہی نہیں چاہیے. لیکن تکلیف دہ بات یہ ہے کہ یہ آپ نے میسج کیا دیا, آپ نے ان کو پریپیئر کیسے کر دیا, آپ نے ان کا مائنڈ کیسے آپ نے ان کو پریپیئر کیا کہ آپ نے ان جگہوں پہ جا کے اٹیک کرنا ہے. یہ کیا مطلب ایک رینڈملی کام ہو گیا؟ آئی ڈونٹ بلیو دس. میں اس کو سمجھتا ہوں کہ یہ ایک پراپر بیٹھ کے پلان کیا گیا, اور آپ کو اب ریکارڈنگ جو سامنے آ رہی ہیں جیسے جیسے آپ دیکھیں چیزیں سامنے بھی آ رہی ہیں, جا رہا ہے, تو یو سپورٹ دس کہ کلعدم کر دینا چاہیے بیسڈ آن واٹ ہیز ہیپنڈ. اب کلعدم کر دیں گے, میرا پوائنٹ آف ویو یہ ہے کہ کلعدم ہو جائے, وہ کسی اور نام سے پھر آ جاتے ہیں. آپ کو پتہ ہی ہے پہلے بھی ایک دو ایسے نیشنل عوامی پارٹی آج دوبارہ عوامی نیشنل پارٹی کے نام سے آ ایگری, یہ ہماری ہسٹری ہے. مجھے دو چیزیں شارٹلی ذرا بتائیے گا. اکتوبر میں الیکشنز, ایک یہ ویو پوائنٹ ہے بہت سٹرونگ جو کہا جاتا ہے کہ جی عمران خان گرفتار ہوں, عمران خان نااہل ہوں, یا عمران خان ملک چھوڑ کے چلے جائے تو اکتوبر میں, اگست کے اندر اسمبلیاں ڈیزالو ہوں گی اور اکتوبر میں الیکشن ہو سکتے ہیں. اگر یہ نہیں ہوتا تو یہ جو کیئر ٹیکر سیٹ اپ ہے یہ کنٹینیو رہے گا. کیا ویو ہے آپ کا اس پہ؟ دیکھیں الیکشن تو کوئی بھی نہیں, اس میں کوئی دوسری رائے نہیں ہے. الیکشن ہونا ہے اور الیکشن کے لیے سب تیار ہیں. ہم سیاسی لوگ ہیں اور سیاسی لوگ الیکشن سے بھاگتے نہیں ہیں. الیکشن ہوگا انشاءاللہ. اور اگر اپنے سیاست میں یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ کسی چیز سے بھاگ رہے ہیں, اور میں قدم اس بات کی سپورٹ نہیں کرتا. لیکن ٹھیک ہے, اگر کوئی وجوہات ایسی ہیں, کوئی ٹیکنیکلٹیز ایسی ہیں جن سے آپ سمجھتے ہیں کہ الیکشن کو چند ماہ آگے لے جایا جا سکتا ہے, تو وہ بھی پاسبلٹی ہے. یہ آئین میں ہے ایسی چیزیں, اور آئین کو دیکھتے ہوئے اگر اس چیز کو آگے کیا بھی جائے تو اس میں کوئی لاسٹ مجھے بتائیے گا, جہانگیر خان ترین گروپ اور علیم خان گروپ, کہا جا رہا ہے کہ آپ لوگ اکٹھے ہو کے ایک بہت میسو ایک جماعت بنا رہے ہیں, ایک فارورڈ بلاک بنا رہے ہیں جس کے اندر میجورٹی آف پی ٹی آئی پیپل ول بی ان اٹ. کیا کہیں گے اس پہ؟ دیکھیں جی, جہانگیر خان ترین صاحب اور علیم خان صاحب
یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے پارٹی کو ہر لحاظ سے سپورٹ کیا، فائنینشلی ہر لحاظ سے. آپ کہیں کہ اگر کسی کو دھرنے میں آپ دیکھیں تو ان کی ٹیم کام کرتی تھی. اگر آپ دیکھیں ہماری کسی اگر پارٹی کا اسٹرکچر بلڈ کیا تو وہ ترین صاحب نے کیا، ٹھیک. اور جنرل سیکرٹری تھے پارٹی میں، اور علیم صاحب کی بہت زیادہ خدمات ہیں. پارٹی کے پریزیڈنٹ رہے وہ پنجاب کے، اور انہوں نے بڑی دن رات محنت کی، اور آپ کو پتہ ہے کہ ان کو تو آپ اس کو مان رہے ہیں؟ شارٹلی بتائیے گا، میرے پاس ٹائم تھوڑا رہ گیا. جی یہ اگر یہ اس میں کوئی بڑی بات نہیں ہے، ان کا آپس میں ایک بہت کوئی بڑی بات نہیں. بالکل ٹھیک ہے، بالکل ٹھیک اور ہے. یہ اگر ہونے جائے گا تو یہ انشاءاللہ یہ اچھا ہی ہوگا. بالکل ٹھیک ہے. اون چودھری صاحب بہت شکریہ جی، آپ کا بہت شکریہ آپ کے ٹائم دینے کا. جس طرح اون چودھری صاحب کہہ رہے ہیں کہ جہانگیر خان ترین اور علیم خان گروپ اکٹھے ہو سکتے ہیں اور اس میں کوئی بڑی بات نہیں. آئندہ آنے والا مستقبل کیا ہوگا اس کا تھوڑی سی ایک جھلک آپ کو آج کی اس باتوں میں نظر آئی ہوگی. مجھے منصور اعظم قاضی کو کل تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.